कर रहे हैं नंदा और न्यास عيادك رافع لرايح يا البايع يا البايع ها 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 البايع يا البايع شال اهم شوف العين البايع شال عقاله وهوس بيه وشوف العين البايع اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل الفرج ما السلام عليكم يا علي مدد میں عبید النجفی اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل اس وقت میں نجف الاشرف بارگاہ علی امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام میں سب سے پہلے آپ تمام مومن و مومنات مراجع اعظام شیعہ نے حیدر اقرار کی خدمت میں عید الغدیر دل کے گہرائی سے مبارکباد پیش کرتا ہوں اس وقت جنت کا ماحول ہے اور قسم علی کی عزت و عظمت کی کرم علی کی قسم عزت حیدر کی قسم اتنا ماحول عظیم ہے مواقب لگے ہوئے ہیں اور زواروں کے کھانے پینے کا انتظام چائے سبیل اس کے علاوہ بہت سارے مقام ہیں اس طرف اگر آپ دیکھیں تو دیگیں بن رہی ہیں مولا کی بارگاہ نگر و نیاز کے حوالے سے اور تمام مومنین کے لیے انشاءاللہ آج کی رات ایک تو خصوصی دعا اور یہ ایک عظیم عید ہے عید الغدیر اور خم غدیر کے میدان میں جب رسول خدا سرور کائنات نے ایک اعلان کیا یہ ہے بارگاہ علی بن ابی طالب اور خصوصاً بمناسبت عید الغدیر نیاز ابھی بن رہا ہے اور انشاءاللہ ابھی تقسیم کیا جائے گا 8 سے 10 دیگیں یہاں پہ مکمل ہو چکی ہے نیاز کے حوالے سے اس کے ساتھ ساتھ یہاں سے یہ تقسیم کر رہے ہیں نگر و نیاز یہ ماحول ہے اس وقت بارگاہ علی بن ابی طالب علیہ السلام میں خصوص عید الغدیر کے مناسب تمام مومن کے لیے خصوصی دعائیں ہوں گی انشاءاللہ اور جشن ہو رہے ہیں مولا کی بارگاہ میں الحمدللہ اور یہ عظیم عید ہے تمام مومن کے لیے خصوصی دعا ہے مولا کی بارگاہ میں کہ مولا تمام عالم اسلام کی دعاؤں کو حاجت کو اپنی بارگاہ عظیم میں قبول فرمائے آگے چلتے ہیں حرم کی طرف سامنے امیر المومن علی بن ابی طالب علیہ السلام کا روزہ ہے مولا سے توسل کرتے ہیں مولا کو سلام پیش کرتے ہیں اس وقت مولا کی بارگاہ میں جشن اور یہ وہ عید الغدیر ہے جس میں رسول خدا کے ساتھ جو اللہ کا اعلان ہوا ہے اور اللہ کی جو وہی سرور کائنات پہ نازل ہوئی ہے اس کا انداز ہی نرالا ہے کہ اللہ ایک اور انداز میں کہتا ہے کہ یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک اے رسول تبلیغ کرو اعلان کرو جو اللہ کی طرف سے نازل ہو چکا ہے تمہارے اوپر اگر نہیں کیا تو کچھ نہیں کیا اور وہ اعلان ہے امامت و ولایت امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام Yeah.
تمام عالم اسلام کی ایک عظیم عید ہے اور عید اللہ الدنيا ودي
مخلوق هالدنيا الحيدر مخلوق هالدنيا الحيدر مخلوق هالدنيا الحيدر رابع رابع خلوا الكرار ومصدقين. ايش قلنا هاي لعلي ابن ابي طالب مو كافيه.